अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 9 अप्रैल 2025 है और फ्रैंकफर्ट जर्मनी के अंदर से आप चंद मनाजर चमकती हुई धूप में देख रहे हैं। दोनों तरफ पे रेड कलर की कालीन नुमा रास्ता नज़र आ रहा है। ये बेसिकली इन्होंने यहाँ जो साइकिल चलाने वाले लोग हैं उनको प्रायोरिटी दी हुई है। जैसा कि आप देख रहे हैं वो साइकिल एक नज़र भी आ रहा है सामने से। पूरे फ्रैंकफर्ट के अंदर इन्होंने सड़कों को इस तरह मुख्तलिफ इस्तेमाल कर दिया है, मतलब कि 2 ट्रैक ख़त्म करके एक कर दी, सिर्फ उन लोगों को प्रायोरिटी देने के लिए जो साइकिल यूज़ करते हैं। ये कौमें जो हैं अपने उन लोगों को ज़्यादा प्रायोरिटी देती हैं जो सेहत का ख्याल रखते हैं और फ़ज़ा के लिए ज़्यादा बेहतर चलते हैं ताकि लोग जो बीमार ना हों। ये मनाज़र आप तकरीबन रोज़ाना देखते हैं, सुबह भी शाम को भी, लेकिन इस वक्त थोड़ी ज़रा हिलजुल ज़्यादा थी तो मैंने कहा चलें शामिल कर लेते हैं। असल चीज़ जो मैं आपको बताना चाह रहा था वो एक ख़बर है जो मेरी नज़र से आज गुजरी, और गुजरते ही मुझे एक बहुत क्या कहते हैं अहम ख्याल आया कि आगाज़ इस्लाम में मुसलमानों को कितनी तकलीफ़ दे सिचुएशंस या सूरत हाल का सामना करना पड़ा। एक वाक़या जो शाब अबी तालिब में मुहासरा का है, मुसलमानों को 3 साल वहाँ मुहासरा में रखा गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को किस तरह वहाँ तकालीफ पहुँची, और इस मुहासरे की ज़रा चंद शराइत भी सुने, और फिर आज के दौर में उसी प्यारे नबी के फरमान के मुताबिक तशरीफ़ लाने वाले इमाम महदी हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की जमात के साथ जो रवैया रखा जा रहा है और जो तकालीफ उनको दी जा रही है, आज की इस ताज़ा खबर में मुझे वो नज़र आई तो मैंने मुनासिब समझा कि मैं इसको शेयर कर देता हूँ। साथ ही आप मनाज़र देखेंगे सफ़र के, और साथ उस खबर की और उस मुहासरे की जो आगाज़ इस्लाम में होता थोड़ी मवाजना भी सुनेंगे। दोस्तों, आगाज़ इस्लाम में मुसलमानों का बाइकाट एक बहुत अहम और तकलीफ़ देह वाक़या था जिसका ज़िक्र सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बड़ी तफसील से आता है। ये वाक़या शाब अबी तालिब में पेश आया। इसका पस मंज़र कुछ यूँ है कि जब इस्लाम मक्का में फैलने लगा और कुरैश के सरदारों को ये महसूस हुआ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत तौहीद से उनके बातिल अकायद और मफादात को ख़तरा है, तो उन्होंने मुख्तलिफ़ तरीक़ों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके मानने वालों को रोकने की कोशिश की। जब तबलीग के दूसरे तरीके नाकाम हुए तो उन्होंने सोशल और मुआशी बाइकाट का ऐलान कर दिया, और इसका आगाज़ तकरीबन नबूवत के 7वें साल 617 ईस्वी में हुआ। जो मुकाम था बाइकाट का वो शाब अबी तालिब मक्का के करीब एक तंग वादी जहाँ बनी हाशिम रहाइश पजीर थे। इसमें जो मुतासरीन थे उनमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, हज़रत अबू तालिब, तमाम बनी हाशिम, मुस्लिम गैर मुस्लिम और दीगर मुसलमान। और इस बाइकाट की जो नोयत थी वो भी ज़रा सुन लें। मुसलमानों से ख़रीदो फरोख्त बंद कर दी गई, उनसे रिश्तेदारी करने पर पाबंदी लगाई गई, उनके साथ मेल जोल बंद कर दिया गया, उन्हें समाजी तौर पर तनहा कर दिया गया। फिर जो मुश्किलात इसके ज़रिए पेश आईं वो खाने पीने की शदीद किल्लत हो गई, दरख्तों के पत्ते और चमड़े तक खाने पर मजबूर हो गए मुसलमान, बच्चों के रोने की आवाज़ें दूर दूर तक सुनाई देती थीं। इसका जो बाइकाट का जो ख़ात्मा है वो कुछ यूँ था। ये बाइकाट तकरीबन 3 साल तक जारी रहा। बिलाखिर कुछ नरम दिल कुरैशी सरदारों ने इस ज़ालिमाना मुआहदे को ख़त्म करवाया। बाइकाट की दस्तावीज़ को अल्लाह ताला ने दीमक के ज़रिए चाट कर ख़त्म करवाया, और सिर्फ बिस्मिकल अल्लाहुम्मा बाकी बचा। ये वाक़या सब्र, इस्तक़लाल, कुर्बानी और अल्लाह पर भरोसे की आला मिसाल है जो आज भी उम्मत के लिए सबक आमोज़ है। और अगर आप इस पे गौर करें तो आज के दौर में इन उस वाक़या को
کس طرح دہرایا جا رہا ہے اور کہاں دہرایا جا رہا ہے، یہ آپ اس خبر کو پڑھ کر اندازہ لگا لیں۔ پہلی خبر بہاول نگر سے ہے آج کی تازہ۔ ایک وکیل صاحب ہیں جنہوں نے اپنا قرارداد بابت علیحدہ فرمائے جائیں برتن قادیانی کمیونٹی، یہ جی بخدمت جناب صدر بار ایسوسی ایشن ڈسٹرکٹ بار بہاول نگر کے نام ایک درخواست دی گئی ہے۔ گزارش ہے کہ سائل ڈسٹرکٹ بار کا ممبر ہے اور پیشہ وکالت سے منسلک ہے۔ سائل کافی عرصہ سے دیکھ رہا ہے کہ قادیانی جو کہ دنیا کے بدترین کافر ہیں، وہ بار روم کے اندر وہی برتن استعمال کرتے ہیں جو مسلمان وکلاء استعمال کرتے ہیں۔ گزارش ہے کہ ان لعنتی مرتدوں کے برتن بار روم میں علیحدہ کیے جائیں اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کا ثبوت دیا جائے۔ ماشاءاللہ، یہ ہے آج کے وکیل پاکستان میں، جن کی ذہنیت اس طرح گندی ہو چکی ہے کہ انسان کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ اس سے اگلی خبر سنیں۔ چک نمبر 272 آر-بے کرتارپور میں ناموس رسالت اور ختم نبوت کی خاطر مسلمانوں کے تمام مکان پہ فکر یکجا ہو چکے ہیں۔ گاؤں کے معززین امن قائم رکھنے کی خاطر قادیانی مرتد کافروں کے ساتھ معاہدہ کیا، جس کے مطابق قادیانی 10 اپریل 2025 روز جمعرات کو اپنی دونوں عبادت گاہوں کے میناروں کو مسمار کرنے کے پابند ہیں۔ اس کا باقاعدہ اسٹامپ پیپر لکھا گیا جس پر دونوں فریقین نے خوش اسلوبی سے بغیر کسی دباؤ کے دستخط کیے، مگر چند گھنٹوں کے بعد ہی قادیانیوں نے دھوکہ کے ساتھ منافقت کرتے ہوئے شرارت کر کے اسٹامپ پیپر حاصل کر لیے اور ان کو پھاڑ ڈالا اور اپنے کیے گئے وعدے اور معاہدے سے مکر گئے، جس کے بعد چک نمبر 275 آر-بے کرتارپور تحصیل و ضلع فیصل آباد کے تمام غیور مسلمانوں نے مشترکہ فیصلہ کیا کہ وہ قادیانیوں کے ساتھ ہر قسم کا مکمل بائیکاٹ کریں گے، جس کے مندرجہ ذیل نکات ہیں۔ اب سنتے ہیں یہ والے نکات اور غور کرتے ہیں، ذہن میں یہ سوچیں وہ جو وادی میں مسلمانوں کا جو بائیکاٹ ہوا، ان کو محاصرہ کیا گیا 3 سال تک شہاب ابی طالب میں، تو یہ سنیں ذرا۔ نمبر 1، تمام قادیانیوں کا واٹر سپلائی کا کنیکشن کاٹ دیا جائے گا اور اس کے ساتھ ہر قسم کا زمینی اور نہری پانی کے لین دین کا بائیکاٹ کیا جائے گا۔ جس پرائیویٹ اسکول یا اکیڈمی میں قادیانیوں کے بچے پڑھائے جاتے ہیں انہیں وہاں سے ڈسچارج کیا جائے گا۔ قادیانی اساتذہ کو بھی تمام اداروں سے فارغ کیا جائے گا اور قادیانیوں کے لڑکوں کو کسی بھی قسم کی کھیل کود میں حصہ لینے کی اجازت نہیں ہوگی۔ گاؤں کا کوئی بھی ڈاکٹر کسی قادیانی کو کسی بھی قسم کی میڈیسن نہیں دے گا اور نہ ہی قادیانیوں کے گھروں میں جا کر مریضوں کو چیک کرے گا۔ قادیانیوں کے لیے ہر قسم کی ٹرانسپورٹ استعمال کرنے کا مکمل بائیکاٹ کیا جائے گا۔ قادیانیوں کے تمام دکانداروں کا مکمل بائیکاٹ کیا جائے گا۔ جو دکاندار باہر سے سبزی یا فروٹ وغیرہ فروخت کرنے آتے ہیں ان کو بھی اس بارے میں آگاہ کیا جائے گا اور وہ اس پر عمل کرنے کے پابند ہوں گے۔ تمام حجام ان کی کٹنگ اور شیو وغیرہ نہ وہاں پر کریں گے اور نہ ہی ان کے گھر جا کر۔ قادیانیوں کے لیے ہر قسم کے پلمبر الیکٹریشین کا مکمل بائیکاٹ کیا جائے گا اور ان کے لیے ہر قسم کی مزدوری کا بائیکاٹ کیا جائے گا۔ گاؤں میں جو قادیانیوں کے جو آٹے والی چکی ہے اس کو مکمل بائیکاٹ کیا جائے گا۔ قادیانیوں کے ساتھ ٹھیکے پر زمین لینے اور دینے پر بندی ہوگی۔ جن کی زمینیں پہلے سے قادیانیوں کے پاس ٹھیکے پر موجود ہیں وہ مسلمان جلد سے جلد سے اپنی زمینیں واپس لینے کے پابند ہوں گے۔ جو مسلمان کے ساتھ معاملات رکھے گا اس کا کوئی بھی مسلمان جنازہ نہیں پڑھے گا اور نہ ہی کوئی عالم ان کا جنازہ پڑھائے گا۔ قادیانیوں کی ٹرالی ٹریکٹر کا مسلمانوں کی جانب سے مکمل بائیکاٹ کیا جائے گا۔ قادیانیوں کے اینٹوں کے بھٹے کا مکمل بائیکاٹ کیا جائے گا۔ ختم نبوت کے لیے فنڈ اکٹھا کیا جائے گا۔ گاؤں میں ایک امن امان کے لیے کمیٹی بنائی جائے گی جو امن امان کی صورتحال کو دیکھے گی۔ جو کوئی مسلمان ان تمام شرائط پر عمل نہیں کرے گا اور قادیانیوں کے ساتھ معاملات رکھے گا تو تمام گاؤں والوں کی جانب سے اس مسلمان کا مکمل بائیکاٹ کیا جائے گا۔ یہ ہے جی معاہدہ، یہ آج ہی سوشل میڈیا پہ اپلوڈ کیا گیا ہے کسی جگہ سے، تو دوستوں کے نالج میں لانے کے لیے اور پاکستان میں بسنے والے غیور مسلمانوں کے نالج میں لانے کے لیے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو آج بھی مانتے ہیں، یہ میں نے سمجھا کہ اس کو شیئر کر دیا جائے۔